लाजिम है कि हम भी देखेंगे, कि लाजिम है कि हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे, हम देखेंगे वो दिन कि जिसका वादा है। وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم اللہ کا وعدہ ہے جو لا الہ الا اللہ کہے گا محمد رسول اللہ کو اپنا اصول بنائے گا چاہے وہ گدی نشین ہو چاہے وہ خاک نشین ہو چاہے وہ صحرا نشین ہو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اسے مسند پر بٹھایا جائے گا جو لوح ازل میں لکھا ہے جو لوح جب ظلم و ستم کے کوہے گراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے جب ظلم و ستم کے کوہے گراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے جب مظلوموں کے پاؤں تلے یہ دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی اور اہل حکم کے سر اوپر بجلی کڑ کڑ کڑکے گی جب عرض خدا کے کعبے سے سب بت اٹھوائے جائیں گے جب اہل صفا مردود حرم محمد رسول اللہ کا خانوادہ جسے مکہ سے نکال دیا گیا محمد رسول اللہ کے اہل بیت جن کو ذبح کر دیا گیا اب وعدہ آ گیا اللہ کا کہ جب اہل صفا مردود حرم مسند پہ بٹھائے جائیں گے اب وقت آ گیا ہے کہ امام المہدی کی حکومت مشرق و مغرب سے کے اوپر قائم ہو اب وقت آ گیا ہے کہ یہ دیس لا الہ الا اللہ کا اسے دوبارہ جگمگائے اور اب یہ قافلہ صرف مشرق و مغرب میں نہیں رکے گا اب یہ قافلہ صرف بت شکنی تک دم نہیں لے گا اب یہ قافلہ ہندوستان کی صرف سرزمین کوئی فتح نہیں کرے گا ہندوستان سے آگے نکلتا ہوا وہ اللہ کا کعبہ جس کو ایک دفعہ پھر دجالوں سے کذابوں سے گھیر لیا گیا ہے جہاں پہ محمد رسول اللہ کے دین کی بے حرمتی کی جا رہی ہے اب یہ قافلہ یہاں سے نکلے گا بتوں کی سرزمین سے نکلے گا یہاں پہ بت شکنی کرے گا اور پوری دنیا میں پھیل جائے گا یہی وہ وقت ہے یہی وہ مکان ہے یہی وہ زمان ہے یہی وہ لمحہ ہے جب ہر کچے اور پکے گھر میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ گھسے گا داخل کر دیا جائے گا جو محبت سے مانے گا اس کو امان دی جائے گی جو لڑنے کو آئے گا اسے اللہ کے حوالے کیا جائے گا اس کا فیصلہ محمد رسول اللہ اور اس کے خانوادے کی تہارے کرے گا اب مظلومیت کا وقت نہیں ہے اب محکومیت کا وقت نہیں ہے اب اللہ کے وعدوں کو پورا ہونے کا وقت آ گیا ہے جب اہل حکم کے سر اوپر بجلی کڑ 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 کے گی جب اور اہل حکم کے سر اوپر اور اہل حکم کے سر اوپر بجلی کڑ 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 کے گی جب عرض خدا کے کعبے سے سب بت اٹھوائے جائیں گے جب اہل صفا مردود حرم مسند پہ بٹھائے جائیں گے سب تاج اچھالے جائیں گے سب تخت گرائے جائیں گے بس نام رہے گا اللہ کا بس نام رہے گا جو منظر بھی حاضر بھی اٹھے گا والحق کا نعرہ ان الحق کا نعرہ لگانے والے ہم نہیں ہیں ہم ہوا الحق کا نعرہ لگانے والے اور اٹھے گا ہوا الحق کا نعرہ جو میں بھی تم بھی کہو اور راج کرے گا ایک خدا جمہوریت کفر ہے اس سے بغاوت کا اعلان کرتے ہیں خلق خدا راج نہیں کرے گی راج کرے گا ایک خدا جو میں بھی کہوں تم بھی کہو یہ دعوت تھی جو آپ سب تک پہنچانے تھی لا الہ الا اللہ آپ سب پڑھتے ہیں سنتے ہیں محمد رسول اللہ میں اور آپ سب جانتے ہیں اب وہ وقت آ گیا ہے کہ وہ شیر جس کی ٹانگیں کاٹ دی گئی تھی جس کے بال نوچ لیے گئے تھے جس کی چمڑی ادھیڑ دی گئی تھی وہ خاموشی سے اپنی کچھار میں بیٹھا ہوا اپنے زخموں کو بھر رہا اب وقت آ گیا ہے کہ وہ شیر ایک دفعہ پھر کچھار سے نکل کر دھاڑے
और सबको खुलकर बता दे कि अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का निजाम कायम होने का वक्त आ गया है। किसी के डरने की बात नहीं है।